अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह, तहारत कोर्स हमारा जारी है और वज़ू का बयान शुरू हुआ था। पिछले ऑडियो में आपको ये बताया गया था कि वज़ू किन चीज़ों से टूट जाता है। उम्मीद है आप अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। इंशाअल्लाह आज के सबक में आपको ये बताया जाएगा कि वज़ू में कितने फ़राइज़ हैं। याद रखिएगा कि वज़ू में कुल 4 फ़राइज़ हैं। उनमें से पहला, मुकम्मल चेहरे को एक मरतबा धोना। दूसरा, दोनों हाथों को कोहनियों समेत धोना। 1/4 सर का मसह करना और दोनों पाँव को टखनों समेत धोना। ये 4 चीज़ें वज़ू में फ़र्ज़ हैं। और ये तो कुरान मजीद से साबित है कि जैसा कि अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, इज़ा कुमतुम इलस सलाती, कि जब तुम नमाज के लिए खड़े हो तो फ़ग़सिलू वजूहकुम, तो अपने चेहरों को धो, व अयदियकुम इलल मराफ़िक, और अपने दोनों हाथों को कोहनियों समेत धो, व अमसहु बिरुऊसिकुम, और अपने सर का मसह करो, व अर्जुलकुम इलल काबैन, और अपने दोनों पाँव को टखनों समेत धो। तो वज़ू के ये 4 फ़राइज़ चूँकि कुरान मजीद से साबित है और इनका करना वज़ू में ज़रूरी यानी लाजिम है। सबसे पहले आप याद रखिएगा कि जब भी आपसे ये कहा जाए कि फ़लाँ चीज़ उस इबादत में फ़र्ज़ है, तो आसान लफ्ज़ों में यूँ समझिए कि उसका करना लाजिम है, कंपलसरी है, कि अगर उस चीज़ को आपने नहीं किया तो फिर ऐसी सूरत में आपका वह इबादत होगा ही नहीं। तो जैसा कि आपसे कहा गया कि वज़ू में 4 चीज़ें फ़र्ज़ हैं, इसका मतलब इन 4 चीज़ों को वज़ू में करना लाजिम व ज़रूरी है। इसके अलावा बकिया जितनी भी चीज़ें वज़ू में आप करते हैं, मसलन कुल्ली करते हैं, नाक में पानी चढ़ाते हैं, तो ये तमाम का तमाम चीज़ वज़ू में सुन्नत है। बाद सुन्नत मुअक्कदा है, बाद सुन्नत गैर मुअक्कदा है, उसका ज़िक्र इंशाअल्लाह आगे आएगा। लेकिन ये 4 चीज़ जो आपको बयान किया गया है, ये वज़ू में फ़र्ज़ हैं। लिहाजा अगर इन 4 चीज़ों में से किसी में कमी रह गया तो आपका वज़ू हुआ ही नहीं, और अगर ये 4 चीज़ आपने कर दिया तो बस आपका वज़ू हो गया। यानी जब आप वज़ू में ये 4 फ़र्ज़ अदा कर देंगे तो बस आपका वो वज़ू हो गया। और बकिया चीज़ों को अगर आपने तर्क भी कर दिया, छोड़ भी दिया, फिर भी आपका वज़ू हो जाएगा। हाँ, वो अलग बात है कि सुन्नत का सवाब नहीं मिलेगा, बाद सूरतों में आप गुनाहगार होंगे, लेकिन फ़ी नफ्सी ही वज़ू हो जाएगा। लिहाजा इससे भी आप कई मसले को हल कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स आपसे यूँ सवाल करे कि वह वज़ू कर रहा था और वो कुल्ली करना भूल गया, तो क्या उसका वज़ू हुआ या नहीं? तो आप गौर करें कि क्या ये 4 फ़र्ज़ को उसने अदा किया? क्या उसने अपने चेहरे को धोया, हाथों को धोया, सर का मसा किया, पाँव को उसने धोया? अगर वो बंदा कहता है कि हाँ, इन 4 फ़र्ज़ों को तो मैंने अदा कर लिया, लेकिन कुल्ली करना मैं भूल गया, तो अब देखिए कुल्ली करना ये तो सुन्नत है, और अभी आपको बताया गया है कि अगर ये 4 फ़राइज़ अदा कर लिए जाएँ तो आपका वज़ू हो जाएगा। तो उसको आप क्या जवाब दीजिएगा? आप यही कहेंगे कि हाँ, आपका वज़ू हो गया। अलबत्ता कुल्ली ना करने की वजह से आपको सुन्नत का सवाब नहीं मिला, और ये चूँकि सुन्नत मुअक्कदा है, आगे आने वाला है इसका बयान, तो ऐसी सूरत में अगर आप इसका आदत बना लेंगे तर्क करने का, तो ऐसी सूरत में आप गुनाहगार होंगे, लेकिन फ़ी नफ्सी ही आपका वज़ू हो गया। इसी तरह अगर कोई आपसे सवाल कर ले कि देखे, खड़े खड़े अगर किसी ने वज़ू कर लिया, वाश बेसिन वगैरह में बैठकर उसने वज़ू नहीं किया, तो क्या उसका वज़ू हुआ या नहीं? अक्सर लोगों के जहन में ये सवाल उभरता है। तो आप देखें कि क्या इन 4 फ़र्ज़ों को उसने अदा किया? हाँ, तो उसने अदा किया। तो बस क्या जवाब बनेगा? जवाब ये होगा कि हाँ, आपका वज़ू हो गया, क्योंकि आपने इस 4 फ़र्ज़ को अदा कर लिया। लेकिन चूँकि बैठकर वज़ू करना ये सुन्नत है, आपने बैठकर वज़ू नहीं किया, अगर कोई मजबूरी ना हो तो फिर ऐसी सूरत में सुन्नत का सवाब नहीं मिला, लेकिन फ़ी नफ्सी ही आपका वज़ू हो गया। इसी तरह अगर कोई शख्स बिस्मिल्लाह ना पढ़ा, नियत नहीं उसने किया, गट्टों तक हाथ उसने नहीं धोया, तो क्या उसका वज़ू होगा या नहीं होगा? तो बस गौर करना है कि ये 4 फ़राइज़ को उसने अदा किया है या नहीं। अगर अदा कर लिया है तो फ़ी नफ्सी ही वज़ू तो ज़रूर हो गया, अलबत्ता उनके तर्क पर ये बाद सूरतों में गुनाहगार होगा, ये सुन्नत का सवाब नहीं मिलेगा, लेकिन वज़ू हो जाएगा।
تو امید ہے یہاں تک تو آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ وضو میں یہ 4 چیزیں فرض ہیں کہ جن کا کرنا لازم و ضروری ہے۔ اگر اس میں کمی رہ گیا تو پھر وضو ہی نہیں ہوا۔ لہٰذا اگر کوئی شخص تمام کام وضو میں کر لیتا ہے لیکن وہ سر کا مسح کرنا بھول جاتا ہے یا سر کا مسح نہیں کرتا، تو ہم کہیں گے کہ آپ نے ایک فرض چھوڑ دیا وضو کا، لہٰذا اس صورت میں آپ کا وضو نہیں ہوا، آپ نماز وغیرہ نہیں پڑھ سکتے ہیں۔ امید ہے یہاں تک آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ وضو میں 4 چیزیں فرض ہیں: چہرے کا دھونا، دونوں ہاتھوں کا کوہنیوں سمیت دھونا، 1/4 سر کا مسح کرنا، اور دونوں پاؤں کو ٹخنوں سمیت دھونا۔ اب اس کے بعد اہم بات کو یاد رکھیے گا، جیسا کہ آپ کو بتایا گیا کہ وضو میں 3 اعضاء کو دھونا فرض ہے: چہرہ، دونوں ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت، اور پاؤں کو ٹخنوں سمیت یہ دھونا فرض ہے، اور سر کا مسح فرض ہے۔ تو دیکھیں، دھونے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہر ایک جگہ سے پانی بہہ جائے، یہ کہلاتا ہے دھونا۔ اور لوگ اس میں اکثر یہ غلطی کرتے ہیں کہ جب وہ چہرے کو دھوتے ہیں تو پانی کو اپنے آئی بروز کے پاس ڈالتے ہیں۔ اب آپ غور کریں کہ جب بندہ پانی کو اپنے آئی برو وغیرہ کے پاس ڈالے تو پانی نیچے گرے گا یا اوپر چڑھے گا؟ آسان سا جواب ہے کہ پانی تو نیچے گرے گا۔ تو آئی برو کی نیچے والا جو حصہ ہے، جو ایریا ہے، وہ تو دھلا رہا ہے، پانی وہاں سے بہہ رہا ہے، لیکن جو پیشانی ہے، آئی برو کے اوپر والا حصہ ہے، اس پہ تو پانی بہا نہیں، اس پہ تو اس نے اپنے ہاتھوں سے مسح کر دیا، پانی کو پوچھ دیا۔ اور وضو میں چہرے کا دھونا فرض ہے، اور چہرے کا حد یاد رکھیے گا کہ پیشانی سے، یعنی پیشانی کے جہاں سے بال اگتے ہیں وہاں سے ٹھوڈی تک یہ لمبائی میں، اور ایک کان کے لو سے دوسرے کان کے لو تک یہ چوڑائی میں، یہ کل حصہ چہرہ کہلاتا ہے، اور پورے چہرے کا دھونا فرض ہے۔ لہٰذا اگر کوئی شخص چہرے کا مسح کر لے، یعنی کچھ حصوں کا مسح کر لے، کچھ حصے کو وہ دھو لے، تو پھر ایسی صورت میں اس کا وضو نہیں ہوگا۔ اور اکثر لوگ یہی غلطی کرتے ہیں کہ پانی کو آئی برو کے پاس ڈالتے ہیں، پانی نیچے گرتا ہے تو نیچے کا حصہ تو ان کا دھلا جاتا ہے، لیکن پیشانی کا حصہ وہ مسح ہو جاتا ہے، اور وضو میں پورے چہرے کو دھونا فرض ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ پیشانی کا مسح فرض ہے اور ناک وغیرہ حصے کا دھونا فرض ہے، ایسا نہیں ہے۔ لہٰذا ان کا اس صورت میں وضو نہیں ہوگا۔ تو جب بھی وضو کرے تو اس بات کا خیال رکھے کہ پانی کو بالکل اوپر بالوں کے پاس سے ڈالے، تاکہ اچھے طریقے سے پانی نیچے گرے اور پورے چہرے سے پانی بہہ جائے، تو پھر اس صورت میں آپ کا وضو یعنی یہ فرض ادا ہوگا۔ پھر اسی طرح جیسا کہ آپ کو بتایا گیا کہ دونوں ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت دھونا فرض ہے، اور دھونے کا مطلب کیا ہوتا ہے آپ کو بتا دیا گیا کہ ہر ایک جگہ سے پانی بہہ جائے۔ لہٰذا ہاتھوں کو دھوتے وقت بھی اس بات کا خیال رکھیں گے کہ ہر ایک جگہ سے پانی بہہ جانا چاہیے۔ اگر ایسا ہو جائے کہ کچھ جگہ سے پانی بہہ گیا اور کچھ جگہ میں مسح ہو گیا، یعنی صرف پانی گیلا ہو کر آپ نے وہاں پر اس کی تری کو پہنچا دیا، تو ایسی صورت میں وضو نہیں ہوگا۔ اسی لیے ہاتھوں کو دھوتے وقت بھی اس بات کا خیال رکھا جائے کہ ہر ایک جگہ سے پانی بہہ جانا چاہیے۔ اسی طرح پاؤں کو دھوتے وقت بھی اس میں لوگ اکثر یہ غلطی کرتے ہیں کہ پاؤں کو تو دھوتے ہیں لیکن ایڑیوں پر مسح کر لیتے ہیں، یعنی ایڑی کو اٹھا کر وہاں پر پانی بہاتے نہیں ہیں، بس وہ ہاتھوں سے مسح کرتے رہتے ہیں اور پانی وہاں پہنچتا نہیں ہے، بس مسح ہو جاتا ہے۔ تو پاؤں کو دھوتے وقت بھی اس بات کا خیال رکھا جائے کہ پورے پاؤں میں ٹخنوں سمیت اچھے طریقے سے پانی بہہ جائے، تو پھر اس صورت میں آپ کا وضو ہوگا۔ اس کے علاوہ 1/4 سر کا مسح کرنا فرض ہے، لیکن پورے سر کا مسح کرنا یہ سنت مؤکدہ ہے، انشاءاللہ اس کا بیان آگے آئے گا۔ تو بہتر ہے کہ پورے سر کا مسح کیا جائے تاکہ سنت کا بھی ثواب ملے اور ترک پر بندہ گنہگار بھی نہ ہو۔ لیکن اگر کم از کم 1/4 سر کا بھی مسح کر لیا جائے تو آپ کا فرض ادا ہو جائے گا۔ یہاں پر ایک بات یاد رکھیے گا کہ بعض لوگ ویگ لگاتے ہیں، یعنی نقلی بال وغیرہ سروں پر لگاتے ہیں، تو پھر ایسی صورت میں اگر ویگ اتارنا ممکن ہے بآسانی، تو پھر ویگ پر اگر مسح کر لیا جائے تو پھر ایسی صورت میں وضو نہیں ہوگا۔ تو ایسی صورت میں ویگ کو اتارنا ہوگا اور پھر جو اس کا اوریجنل بال ہے یا جو کھال نظر آ رہا ہے اس پر وہ مسح کرے۔ ہاں، اگر ایسا ہو جائے کہ اگر ایسا ہو گیا کہ اس نے ویگ کو پرماننٹ سیٹ کروا دیا آپریشن وغیرہ کے ذریعے کہ اب ویگ اتارنا ممکن نہیں ہے، تو پھر ایسی مجبوری کی صورت میں اب وہ ویگ پر ہی
مسح کر لے، لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو پھر وگ اتار کر وہ مسح کرے گا تو پھر اس کا فرض ادا ہوگا۔ تو خلاصہ کلام آج کے سبق کا یہ ہے کہ وضو کے کل 4 فرائض ہیں: چہرے کو دھونا، دونوں ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت دھونا، 1/4 سر کا مسح کرنا اور ٹخنوں سمیت پاؤں کو دھونا۔ اگر یہ 4 فرائض کو آپ نے اچھی طریقے سے کر لیا تو آپ کا وضو ہو گیا۔ اگر ان 4 فرائض میں کسی میں بھی کمی رہ گیا تو آپ کا وضو نہیں ہوگا۔ انشاءاللہ اگلے بیان میں آپ کو بتایا جائے گا کہ وضو میں کون سی چیزیں سنت مؤکدہ ہے، کون سا سنت غیر مؤکدہ ہے، اور وضو کرنے کا طریقہ صحیح طریقہ آپ کو بیان کیا جائے گا انشاءاللہ عز و جل۔